अस्सलाम वालेकुम। नाउन की डिटेल्ड वीडियो के साथ हाजिर हूँ। नाउन स्पीच का बहुत अहम हिस्सा है। इंग्लिश में तकरीबन हर सेंटेंस में कोई ना कोई नाउन ज़रूर होता है। जैसा कि आप जानते हैं, किसी भी चीज़ के नाम को नाउन कहते हैं। किसी भी चीज़ से मुराद कोई शख्स, कोई जगह, कोई जानदार, कोई ख्याल, कोई तसव्वुर। गरज इस कायनात में जो कुछ भी है उसका कोई ना कोई नाम है। नाम क्यों रखे जाते हैं? नाम शनाख्त के लिए रखे जाते हैं। नाम के ज़रिए हम इन चीज़ों को पहचानते हैं। नाम के ज़रिए हम इन चीज़ों की तरफ इशारा करते हैं, उनके बारे में बात करते हैं। आइए नाउन की डेफिनेशन इंग्लिश और उर्दू में देखते हैं। Nouns are words that indicate a person, place, thing or idea. That is, name of a person, place, thing or idea. Noun ऐसे words हैं जो किसी शख्स, जगह, चीज़ या ख्याल का नाम होते हैं। यानी 4 कैटेगरीज हैं: persons, places, things और ideas। अब अगर पर्सनस की बात करें तो एग्जाम्पल्स हैं इकबाल, शाहज़र, अली अकबर, माइकल, अलेक्जेंडर, प्रताप, महिंदर वगैरह वगैरह। नेम्स ऑफ प्लेसेस की मिसालें हैं इंडिया, पाकिस्तान, चाइना, पंजाब, एशिया, यूरोप, कराची, लियाकताबाद, मदीना, कराची एयरपोर्ट, सिनेमा, म्यूज़ियम वगैरह। नेम्स ऑफ थिंग्स की मिसालें हैं बाइसिकल, एरोप्लेन, ट्रेन, माउंटेन, अर्थ, गैलेक्सी, सी, ग्लेशियर, एयरपोर्ट, स्टेशन, एयर, गैस, वाटर, बॉय, वुमेन, मंकी, लॉयन, एलिफेंट, बर्ड, फिश, ट्री, लीफ वगैरह। नेम्स ऑफ आइडियाज़ की मिसालें हैं हैप्पीनेस, सैडनेस, एंगर, रिस्पॉन्सिबिलिटी, फियर, काइंडनेस, ब्यूटी, फ्रेंडशिप, जस्टिस वगैरह। सिवाय नेम्स ऑफ आइडियाज़ के तमाम दूसरे नाउन हम देख सकते हैं और छू सकते हैं, जबकि नेम्स ऑफ आइडियाज़ को हम न छू सकते हैं और न देख सकते हैं। इनका जहन में एक तस्वुर सा होता है, जैसे हैप्पीनेस, सैडनेस, एंगर, रिस्पॉन्सिबिलिटी, फियर, काइंडनेस, ब्यूटी, फ्रेंडशिप, जस्टिस वगैरह। आइए कुछ सेंटेंसेस देखते हैं जिनमें ऐसे वर्ड्स इस्तेमाल हुए हैं जो नाउन हैं। इन्हें वाज़ह तौर पर दिखाने के लिए रेड कलर में दिखाया गया है। अल्लामा इकबाल वॉज ए ग्रेट पोएट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट। इस सेंटेंस में अल्लामा इकबाल और सब कॉन्टिनेंट नाउन है। शाहज़र इज़ एन इंटेलिजेंट बॉय। इस सेंटेंस में शाहज़र और बॉय नाउन है। मोहिंदर इज़ ए गुड फ्रेंड ऑफ माइन। इस सेंटेंस में मोहिंदर और फ्रेंड नाउन है। इंडिया एंड पाकिस्तान आर टू नेबरिंग कंट्रीज। इंडिया, पाकिस्तान और कंट्रीज इसमें नाउन है। दे आर प्लानिंग टू गो टू म्यूजियम टुडे। म्यूजियम इस सेंटेंस में नाउन है। आई हैव परचेज्ड ए बाइसिकल रिसेंटली। बाइसिकल नाउन है। अर्थ इज ए प्लैनेट ऑफ आवर सोलर सिस्टम। अर्थ और प्लैनेट इस सेंटेंस में नाउन है। ही हैज़ टू रीच एयरपोर्ट 2 hours बिफोर द फ्लाइट डिपार्चर। इसमें एयरपोर्ट नाउन है। वी सॉ monkeys, elephants, lions and many other animals in the zoo. इस सेंटेंस में monkeys, elephants, lions, animals और zoo नाउन है। I am thankful to you for your kindness. इस सेंटेंस में kindness नाउन है। We do not know the reasons of her sadness. इस सेंटेंस में sadness नाउन है। I am proud of my friendship with Bakar. फ्रेंडशिप और बाकर इस सेंटेंस में नाउन है। नाउन्स के कई एरियाज हैं जिन्हें समझने की ज़रूरत है, जिनमें शामिल हैं
proper and common nouns, concrete and abstract nouns, countable and uncountable nouns, collective and compound nouns, singular and plural nouns, masculine and feminine nouns, nouns of address और possessive nouns. आइए इनका बारी बारी जायजा लेते हैं. एक ही किस्म के नाउन कॉमन नाउन कहलाते हैं, जैसे मैन, वुमेन, बॉय, गर्ल, हाउस, कंट्री, माउंटेन और सी. यहाँ मैन से मुराद कोई शख्स भी हो सकता है वो अली हो, महमूद हो या अब्दुल्ला हो. जैसे आई सॉ ए मैन सिटिंग अंडर द ट्री. इस सेंटेंस में मैन कोई भी हो सकता है, इसलिए मैन एक कॉमन नाउन है. अब दूसरी मिसाल देखते हैं. आई सॉ महमूद सिटिंग अंडर द ट्री. इस सेंटेंस में एक ख़ास मैन जिसका नाम महमूद है का जिक्र है, इसलिए महमूद एक प्रॉपर नाउन है. मखसूस अशख़ास, जगहों और चीज़ों के नाम को प्रॉपर नाउन कहते हैं. इन जैसा कोई दूसरा नहीं होता. आइए कुछ मज़ीद मिसालों से समझते हैं. पहला सेंटेंस है द बॉयज़ शेयर्ड देयर मील्स. यहाँ पर बॉयज़ एक कॉमन नाउन है. बॉयज़ कोई भी हो सकते हैं, लेकिन इसी जुमले को नीचे एग्जाम्पल्स ऑफ प्रॉपर नाउन में बॉयज़ की जगह दो नाम शजरान और मुस्लिम लिखकर तब्दील किया गया है. क्योंकि ये दो मखसूस बॉयज़ की तरफ इशारा कर रहे हैं, ये प्रॉपर नाउन है. दूसरे सेंटेंस में गर्ल्स कॉमन नाउन है, जबकि महानूर और समीन प्रॉपर नाउन है. हाउस एक कॉमन नाउन है, कोई सा हाउस हो सकता है, और अगर इसको नाम दे दिया जाए जैसे गवर्नर हाउस तो ये प्रॉपर नाउन हो जाएगा. इसी तरह कंट्रीज़ कॉमन नाउन है, और अगर कुछ मखसूस मुल्कों के नाम ले लिए जाएं तो ये प्रॉपर नाउन हो जाएंगे. माउंटेन भी एक कॉमन नाउन है, कोई भी माउंटेन हो सकता है, लेकिन अगर हम K2 माउंट एवरेस्ट की बात करें तो ये मखसूस पहाड़ों की बात होगी जो प्रॉपर नाउन्स हैं. सी भी एक कॉमन नाउन है, मगर जब हम अरेबियन सी या इंडियन ओशियन का नाम लेंगे तो ये प्रॉपर नाउन कहलाएंगे. अब आप कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन का फ़र्क अच्छी तरह समझ गए होंगे. एक बात याद रखें, प्रॉपर नाउन्स का पहला लेटर हमेशा कैपिटल लेटर में लिखा जाता है, चाहे जुमले के शुरू में आए, दरमियान में आए या आखिर में. प्रॉपर नाउन अगर एक से ज़्यादा वर्ड्स पर मुश्तमिल होगा तो उसके तमाम वर्ड्स का पहला लेटर कैपिटल में लिखा जाएगा. इस पेज पर कुछ एग्जाम्पल्स दी गई हैं. इनका पहला लेटर कैपिटल में है और अलग कलर में दिखाया गया है. एग्जाम्पल सेंटेंसेस में तमाम नाउन्स को बोल्ड करके दिखाया गया है, जबकि प्रॉपर नाउन्स के पहले लेटर को कैपिटल में और अलग कलर में दिखाया गया है. एब्स्ट्रैक्ट और कॉन्क्रीट नाउन्स. इंसानों, जानदारों और ऐसी तमाम चीज़ों जिनको हम देख सकते हैं और छू सकते हैं के नामों को कॉन्क्रीट नाउन्स कहते हैं. आमतौर पर जितने भी प्रॉपर नाउन्स हैं वो सब कॉन्क्रीट नाउन्स हैं. इसके अलावा बहुत सारे कॉमन नाउन भी कॉन्क्रीट नाउन हैं, जैसे बुक, बाइसिकल, टॉय, हाउस, वाटर, राइस, रिवर, सी, माउंटेन वगैरह. ऐसे तमाम तसव्वुरात, ख़यालात, एक्शन, खुसूसियात, खूबियाँ और एहसासात जिन्हें हम न तो छू सकते हैं और न ही देख सकते हैं के नामों को एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं, जैसे अटैक, डिफेंस, ट्रम्फ, ब्रेवरी, यूथ, लव, हेट, इमोशंस, एक्साइटमेंट वगैरह. काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन्स. नाउन्स जिन्हें नंबर्स यानी तादाद में शुमार किया जा सकता है काउंटेबल नाउन्स कहलाते हैं. इसकी मिसालें हैं मैन, फ्लावर्स, लॉयन, बिल्डिंग्स, पुलिसमैन, कंट्रीज़ जिन्हें हम तादाद में शुमार कर सकते हैं, जैसे 4 मैन,
3 flowers, a lion, 2 buildings, 500 policemen, 12 countries وغیرہ وغیرہ. جبکہ وہ ناؤن جنہیں ہم تعداد میں شمار نہیں کر سکتے انکاؤنٹیبل ناؤنس کہلاتے ہیں، جیسے واٹر، رائس، ایئر، ملک، گولڈ وغیرہ. ہم ان کی کوانٹٹی ضرور بتا سکتے ہیں. کاؤنٹیبل ناؤنس کی طرح ہم انہیں براہ راست شمار نہیں کر سکتے. ہم کسی دکان پر جا کر یہ نہیں کہہ سکتے پلیز گیو می 5 رائس یا پلیز گیو می 2 واٹر، یا یہ کہہ دیں 3 ایئر آر بلوئنگ یا آئی گیو 3 گولڈ ٹو مائی ڈاٹر. البتہ انکاؤنٹیبل ناؤنس کی مقدار بتانے کے لیے پیمائش کے یونٹ جیسے کلو گرام، مائل، میٹر یا مقدار کا اظہار کرنے والے الفاظ جیسے سم، اینی، اے لاٹ آف، مچ، مور، لیس جیسے الفاظ کا سہارا لینا پڑتا ہے. جیسے یہ ایگزامپلز ہیں: پٹ اے کپ آف رائس ان دی پاٹ. اس جملے میں ایک کپ رائس کی مقدار بتا رہا ہے. دوسرے جملے میں 2 کلو گرام چاول کی مقدار بتا رہا ہے. تیسرے جملے میں ایک گلاس پانی کی مقدار بتا رہا ہے. اس طرح دودھ کی مقدار لیٹر میں اور سونے کی مقدار گرام میں بتائی جا رہی ہے. ان تمام انکاؤنٹیبل ناؤنز میں پیمائش کا کوئی نہ کوئی پیمانہ استعمال ہوا ہے، براہ راست تعداد نہیں. عام طور پر لکوڈ کی شکل میں موجود اشیاء کو شمار نہیں کیا جا سکتا، جیسے پانی، دودھ، جوس، چائے وغیرہ. چھوٹے چھوٹے دانوں کی شکل میں ملنے والی اشیاء جیسے چاول، گندم، دالیں وغیرہ کو بھی شمار نہیں کیا جا سکتا. دیگر زرعی اجناس جیسے گنا، کپاس، مکئی، سبزیاں، شہد، جڑی بوٹیاں، کپڑا وغیرہ، دھاتیں، ہوا کو بھی شمار نہیں کیا جا سکتا. ان کی مقدار کا اظہار کسی نہ کسی پیمائشی یونٹ میں کیا جاتا ہے. یاد رکھیں، کاؤنٹیبل ناؤنس کو سنگل اور پلورل دونوں حالتوں میں استعمال کیا جا سکتا ہے. پلورل بنانے کے لیے ان کے ساتھ ایس یا ای ایس لگایا جاتا ہے اور ورب بھی اسی حساب سے لگتے ہیں. پہلے جملے میں لائن کیونکہ سنگل ہے ورب واز لگایا گیا ہے. دوسرے جملے میں لائنز کی تعداد 4 ہے تو ورڈ ناؤن کے ساتھ ایس کا اضافہ کیا گیا ہے اور پلورل ورب ور لگایا گیا ہے. پہلے جملے میں آرٹیکل اے کا استعمال بھی ہوا ہے. جبکہ انکاؤنٹیبل ناؤنز میں ناؤنز کو پلورل نہیں بنایا جا سکتا، یعنی ایس یا ای ایس کا اضافہ نہیں کیا جا سکتا. آرٹیکلز اے اور این بھی نہیں استعمال ہوتے اور ورب ہمیشہ سنگولر فارم میں استعمال ہوتا ہے. ان کی ایگزامپلز دیکھیں. رائس کو کبھی رائسز، واٹر کو واٹرز، ایئر کو ایئرز نہیں لکھا جاتا، چاہے ان کی مقدار زیادہ ہو. اب دیکھتے ہیں کلیکٹیو ناؤنز کیا ہوتے ہیں. ایسا ناؤن جو اشخاص اور چیزوں کے گروپ کو ایک یونٹ کے طور پر پیش کرے کلیکٹیو ناؤن کہلاتا ہے، جیسے ٹیم، کلاس، فلاک، ہرڈ، کمیٹی، جیوری، فیملی، ٹرائب، آرکیسٹرا، فلیٹ، پلاٹون وغیرہ. یاد رکھیں کلیکٹیو ناؤن دیکھنے میں پلورل لگتے ہیں لیکن ایک یونٹ ہونے کی وجہ سے سنگل ٹریٹ ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ سنگولر ورب لگتا ہے. ایگزامپلز پر ایک نظر ڈالیں. ان سب میں سنگل ناؤن والا ورب استعمال ہوا ہے. البتہ یہ یونٹ اگر پلورل ہو جائیں، جیسے ٹیم سے ٹیمز، فلاکس سے فلاکس، فیملی سے فیملیز اور پلاٹون سے پلاٹونز، تو ورب تبدیل کر کے پلورل والا ورب استعمال کریں. کچھ کلیکٹیو ناؤنز ایسے بھی ہوتے ہیں کہ انہیں ایک ہی حالت میں استعمال کیا جاتا ہے. ان کا پلورل نہیں بنایا جا سکتا، یعنی ان کے ساتھ ایس یا ای ایس کا اضافہ نہیں کیا جاتا. ان کے ساتھ ہمیشہ پلورل ورب استعمال ہوتا ہے، جیسے پیپل، چلڈرن، پولٹری، کیٹل، پولیس وغیرہ. ان کی مثالیں دیکھیں.
ان سب میں پلورل ورب استعمال ہوئے ہیں۔ کمپاؤنڈ ناؤن کیا ہوتے ہیں؟ دو یا دو سے زیادہ ورڈز کو جوڑ کر بنایا گیا ناؤن جو کسی شخص، جگہ یا چیز کے نام کا اظہار ایک یونٹ کے طور پر کر رہا ہو، کمپاؤنڈ ناؤن کہلاتا ہے۔ جیسے واٹر بوٹل، ڈائننگ روم، پولیس مین، بلیک بیری، وائٹ بورڈ، فل مون، برادر ان لا وغیرہ۔ یہ کمپاؤنڈ ناؤن کیسے بنتے ہیں؟ زیادہ تر کمپاؤنڈ ناؤن کو ناؤن اور ناؤن کو ایڈجیکٹو سے جوڑ کر بنتے ہیں۔ پارٹس آف اسپیچ کے دیگر پارٹس کو جوڑ کر بھی کمپاؤنڈ ناؤن بنائے جاتے ہیں۔ آئیے ان کی کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ پہلے کچھ ناؤن کو ناؤن سے جوڑ کر کمپاؤنڈ بنانے کی مثالیں دیکھتے ہیں، جیسے بیڈ روم، باتھ ٹب، بس اسٹاپ، ہینڈ بیگ، موٹر سائیکل، شاپ کیپر، وال پیپر، ویب سائٹ، رسٹ واچ وغیرہ۔ ان کا جملوں میں استعمال دیکھیں۔ There are 3 bedrooms in my flat. The bus stops for 3 minutes at this bus stop. I have lost my handbag somewhere. I do not like wallpapers in a bedroom. My website is available on the net. اب کچھ مثالیں ایسے کمپاؤنڈ ناؤنس کی دیکھتے ہیں جنہیں ناؤن اور ایڈجیکٹو کو جوڑ کر بنایا گیا ہے، جیسے بلیک بورڈ، اس میں بلیک ایڈجیکٹو ہے اور بورڈ ناؤن ہے۔ ہارڈ ویئر، اس میں ہارڈ ایڈجیکٹو ہے اور ویئر ناؤن ہے۔ ہائی وے، ہائی وے میں ہائی ایڈجیکٹو ہے اور وے ناؤن ہے۔ دیگر کمپاؤنڈ ناؤن ریڈ ہیڈ، سافٹ ویئر، موبائل فون، وائٹ بورڈ، بلیک بیری، سیل فون بھی اسی طرح بنے ہیں۔ ان کی 3 مثالیں بھی ملاحظہ کریں۔ آخر میں کچھ مثالیں ایسی دیکھتے ہیں جہاں مختلف پارٹس آف اسپیچ کو جوڑ کر کمپاؤنڈ ناؤنز بنائے گئے ہیں۔ We must reach home before sunset۔ یہاں پر کمپاؤنڈ ناؤن سن سیٹ کو ناؤن اور ورب کو جوڑ کر بنایا گیا ہے۔ سیٹ ایک ورب ہے۔ دوسرے جملے I usually go for a haircut after a month میں ہیئر کٹ ایک کمپاؤنڈ ناؤن ہے، اس میں ہیئر ناؤن اور کٹ ورب ہے۔ اس طرح اس پیج پر بہت سی مثالیں دی گئی ہیں۔ ان میں کمپاؤنڈ ناؤن کو واضح کرنے کے لیے بلو کلر میں دکھایا گیا ہے اور ہر سینٹینس کے بعد بتایا گیا ہے کہ یہ کمپاؤنڈ ناؤن کن الفاظ کو جوڑ کر بنایا گیا ہے۔ آپ نے غور کیا ہوگا کہ کمپاؤنڈ ناؤنز کے الفاظ کو کہیں جوڑ کر لکھا گیا ہے، کہیں الگ الگ لکھا گیا ہے اور کہیں ان کے درمیان ڈیش لگائی گئی۔ آخر یہ ہے کیا؟ کیا ان کے لکھنے کے کچھ اصول ہیں؟ آئیے دیکھتے ہیں۔ کمپاؤنڈ ناؤن لکھنے کے کوئی باقاعدہ اصول نہیں ہیں، البتہ کچھ پریکٹس میں ضرور ہیں۔ ہمیں بھی ان پر عمل کرنا ہوگا۔ کچھ کمپاؤنڈ ناؤنز کو 2 طریقوں سے لکھا جاتا ہے، جیسے ویب سائٹ، چیک ان، چیک آؤٹ، پاسر بائی وغیرہ۔ کچھ کمپاؤنڈ ناؤنز کو سختی سے الگ الگ لکھا جاتا ہے، جیسے بس اسٹاپ، اس میں بس الگ اور اسٹاپ کو الگ لکھا جاتا ہے۔ یہ کیسے معلوم کیا جائے کہ پریکٹس میں کیا ہے؟ اگر آپ لکھتے رہتے ہیں یا پڑھتے رہتے ہیں تو تجربے سے آپ کو یاد ہو جائے گا کہ کس کمپاؤنڈ ناؤن کو کیسے لکھنا ہے۔ اگر آپ کو نہیں معلوم یا آپ کو شک ہو کہ یہ کیسے لکھا جائے تو مشہور و معروف ڈکشنری دیکھیں، جیسے مریم ویبسٹر، کولن اور دیگر جو آپ کو نیٹ پر مل جائیں گی۔ مجھے مریم ویبسٹر پسند ہے، جہاں آپ کو اسپیلنگ، تلفظ یعنی پروننسیشن اور معنی مل جائیں گے۔ ایک اور طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ ڈیسک ٹاپ پر کام کر رہے ہوں تو مائکروسافٹ ورڈ پر آپ کوئی بھی لفظ لکھیں، اگر اسپیلنگ یا رائٹنگ اسٹائل میں غلطی ہوگی تو فوراً سرخ رنگ کی انڈر لائن آ جائے گی۔ اسے رائٹ کلک کرنے سے آپ کو صحیح لفظ اور رائٹنگ اسٹائل مل جائے گا۔
कंपाउंड नाउन के प्लूरल कैसे बनते हैं? इसके लिए कंपाउंड नाउन के मेन नाउन या डिफाइनिंग नाउन के बाद एस या ईएस का इजाफा किया जाता है। बेडरूम की मिसाल ले लें। इसमें रूम मेन नाउन है, इसलिए रूम के आगे एस लगाया गया है, जिससे प्लूरल बेडरूम्स बन गया है। आमतौर पर एस या ईएस का इजाफा कंपाउंड नाउन के आखिर में किया जाता है, लेकिन जरूरी नहीं है। मदर इन लॉ में मदर मेन नाउन है, इसलिए मदर के आगे एस का इजाफा किया गया है, लेकिन यहां पर मदर कंपाउंड नाउन का पहला वर्ड है। इसी तरह सेक्रेटरी जनरल में सेक्रेटरी और पासर बाई में पासर मेन नाउन है, और ये कंपाउंड नाउन के शुरू में आए हैं, इसलिए एस और ईएस का इजाफा शुरू में किया गया है। अगर कुछ ऐसे कंपाउंड नाउन आ जाएं जिनमें मेन नाउन की शनाख्त मुश्किल हो रही हो, तो आखिर में एस या ईएस का इजाफा किया जाता है, जैसे हेयर कट, चेक इन और अपटर्न। इन सब के आखिर में एस का इजाफा किया गया है। नाउन्स के बारे में जानने में एक इशू सिंगुलर प्लूरल नाउन्स का होता है, यानी एक और एक से ज्यादा नाउन्स को कैसे लिखा और बोला जाता है, और वाहिद से जमा बनाने के क्या तरीके हैं। ये तो आप जानते ही हैं कि एक शख्स या चीज को जाहिर करने वाला नाउन सिंगुलर नाउन और एक से ज्यादा अशखास और चीजों के नाम जाहिर करने वाले नाउन को प्लूरल नाउन कहते हैं। सिंगुलर नाउन को प्लूरल नाउन में तब्दील करने के बहुत से तरीके हैं, जिनका हम यहाँ बारी बारी जायजा लेंगे। उसूल नंबर 1, सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला और आसान तरीका सिंगुलर नाउन के आगे एस का इजाफा करना है। जैसा कि आप इस टेबल में देख रहे होंगे कि सिंगुलर नाउन पिक्चर, पेंसिल, प्राइस और रोड के आखिर में एस लगाकर इन्हें प्लूरल नाउन में तब्दील किया गया है। नाउन्स जिनका इख्तिताम ऊपर होता है के आखिर में एस या ईएस का इजाफा करके प्लूरल नाउन बनाया जाता है, जैसे फोटो, लोगो, किलो, मैंगो, पोटैटो, टोमेटो, हीरो और दीगर अल्फाज। आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि किन के आगे एस और किन के आगे ईएस लगाया जाए, तो इसका कोई जवाब नहीं है। आपको याद रखना होगा कि किन के आगे एस और किन के आगे ईएस लगाया गया है। अगर कभी कोई मुश्किल हो तो नेट पर मौजूद डिक्शनरियों से इस्तिफादा हासिल करें। उसूल नंबर 2, ऐसे नाउन जिनके आखिर में एस, एक्स या जेड आता है, या कॉन्सोनेंट का मजमुआ जैसे CH, SH या TCH आता है, तो प्लूरल बनाने के लिए इनके आखिर में ES का इजाफा किया जाता है। आप जानते ही होंगे कि कॉन्सोनेंट्स क्या होते हैं। अंग्रेजी हुरूफ तहज्जी ए से लेकर जेड तक में A, E, I, O, U और Y वॉवेल कहलाते हैं। वॉवेल के अलावा बाकी तमाम हुरूफ कॉन्सोनेंट्स कहलाते हैं। इनकी मिसालें आप टेबल में देख रहे होंगे, जैसे क्लास, मास, डिश, फैक्स, बॉक्स, टैक्स, कैच, मैच, पैच और दीगर अल्फाज। इन सब के आखिर में ES का इजाफा करके इन्हें प्लूरल नाउन बना दिया गया है। उसूल नंबर 3, ऐसे नाउन जिनके आखिर में Y होता है, अगर Y से पहले कॉन्सोनेंट हो तो Y को हटाकर IES का इजाफा किया जाता है, और अगर Y से पहले वॉवेल हो तो Y के बाद S का इजाफा किया जाता है। इस पेज पर कॉन्सोनेंट और वॉवेल्स को अलग कलर्स में दिखाकर वाज़ेह किया गया है। उसूल नंबर 4, जिन नाउन्स के आखिर में F, LF या FE होता है, उनके प्लूरल बनाने के 3 तरीके हैं। कुछ नाउन का F, FE और FL हटाकर VES का इजाफा किया जाता है। कुछ ऐसे नाउन्स में बगैर कुछ हटाए S का इजाफा किया जाता है, और तीसरे तरीके में कुछ ऐसे नाउन्स में आप चाहें तो F
FE اور FL ہٹا کر VES لگائیں، یا آپ چاہیں تو بغیر کچھ ہٹائے S کا اضافہ کر لیں۔ اب اگر آپ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ کن کن حالتوں میں ان طریقوں کا استعمال ہوتا ہے تو اس کا بھی کوئی جواب نہیں ہے، آپ کو یہ سب زبانی یاد کرنا ہوگا۔ اس پیج پر آپ تینوں قسم کی مثالیں دیکھیں، مختلف کلرز کا استعمال کر کے سنگولر سے پلورل بنانے کو واضح کیا گیا ہے۔ کچھ ناؤنز کا اختتام IS پر ہوتا ہے، جیسے انالیسس، کرائسس، ہائپوتھیسس وغیرہ۔ ایسی صورت میں IS ہٹا کر ES لگایا جاتا ہے۔ اس پیج پر دی گئی ٹیبل میں اس کی مثالیں دیکھیں۔ کچھ ناؤنز سنگولر اور پلورل دونوں ایک ہی حالت میں استعمال ہوتے ہیں، جیسے 1 sheep یا 2 sheep، 1 deer یا 3 deer۔ انکاؤنٹیبل ناؤنز جن کا کچھ دیر پہلے تذکرہ ہوا تھا بھی ایک ہی حالت میں استعمال ہوتے ہیں، جیسے رائس، بٹر، ملک وغیرہ۔ کچھ ناؤنز صرف پلورل حالت میں استعمال ہوتے ہیں، جیسے شارٹس، پنسرز، اسپیکٹیکلز، ٹراؤزرز۔ یہ تعداد میں ایک ہوں تب بھی اسی حالت میں استعمال ہوتے ہیں۔ اس پیج پر ایسے ناؤنز کی مزید مثالیں دیکھیں۔ اب تذکرہ ہو جائے کچھ irregular ناؤنز کا۔ کچھ ناؤنز کی اسپیلنگ کو زیر غور لائے بغیر پلورل بنائے گئے ہیں۔ کیونکہ کسی قاعدے کا استعمال نہیں ہوتا، اس لیے یہ irregular ناؤنز کہلاتے ہیں۔ ان کی بہت ساری مثالیں اس پیج پر موجود ہیں، جیسے مین کا پلورل مین ہے، ماؤس کا مائس ہے، چائلڈ کا چلڈرن ہے، ریڈیس کا ریڈی آئی ہے، آکس کا آکسن ہے۔ ان کے علاوہ اور بہت سے ایسے ناؤن اس پیج پر دیے گئے ہیں۔ مذکر مؤنث، میسکولن فیمینن کا جاننا بھی ضروری ہے۔ انگلش میں زیادہ تر انسانوں اور جانوروں کے میسکولن اور فیمینن کے لیے علیحدہ علیحدہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں۔ جہاں جنس ظاہر کرنے کے لیے الفاظ میں تبدیلی کرنی پڑتی ہے، وہ مذکر یعنی میسکولن الفاظ میں کی جاتی ہے۔ بنیادی طور پہ جنس ظاہر کرنے والے ناؤن میسکولن ہوتے ہیں۔ آئیے میسکولن اور فیمینن کے الگ الگ الفاظ اور الفاظ میں تبدیلی کر کے فیمینن بنانے کے طریقوں کا جائزہ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے اس پیج پر ایسے ناؤن دیکھیں جو میسکولن اور فیمینن کے لیے بالکل مختلف الفاظ ہوتے ہیں، جیسے جینٹل مین کا فیمینن لیڈی ہے، ہسبینڈ کا وائف، بوائے کا گرل، اور بہت سارے ناؤنز اس پیج پر دیکھیے۔ کچھ میسکولنز کے آخر میں ESS کا اضافہ کر کے بھی فیمینن بنائے جاتے ہیں، جیسے آتھر سے آتھریس، کاؤنٹ سے کاؤنٹیس، پوئٹ سے پوئٹس، پریسٹ سے پریسٹس وغیرہ وغیرہ۔ اس ہی سے ملتا جلتا ایک طریقہ یہ ہے کہ میسکولن کا آخری واول ہٹا کر ESS کا اضافہ کر دیا جاتا ہے، جیسے اس پیج پر نیچے دی ہوئی ٹیبل میں دکھایا گیا ہے۔ ناؤنز آف ایڈریس، کچھ مواقع پر سامنے والے کو مخاطب کرنے، اس کی توجہ حاصل کرنے یا پڑھنے والے کے جاننے کے لیے کہ کس سے مخاطب ہوا گیا ہے، اس کو پیشے، عہدے، رشتے یا کسی ٹائٹل کے نام سے پکارا جاتا ہے، جیسے ڈاکٹر، کوچ، مسٹر پرائم منسٹر، ڈیڈ، برادر، ارشد، مسٹر چیئرمین یا موم وغیرہ۔ انگلش میں ان کے لکھنے اور پنکچویشن کے کچھ اصول ہیں، اگرچہ اس کا گرامر سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ سینٹینس کی بناوٹ میں بھی اس کا کوئی اثر نہیں پڑتا ہے، لیکن انگلش میں ان کا استعمال ہے۔ ان کی کچھ مثالیں دیکھیں۔ مسٹر پرائم منسٹر، تھینک یو فار اٹینڈنگ دس سیریمنی۔ اس میں مسٹر پرائم منسٹر ناؤن آف ایڈریس ہے۔ کین یو ہیلپ می ارشد؟ ارشد اس میں ناؤن آف ایڈریس ہے۔ ہاؤ آر یو ڈوئنگ کوچ؟ اس میں
کوچ ناؤن آف ایڈریس ہے. تھینک یو موم فار بینگ ہیئر. اس میں موم ناؤن آف ایڈریس ہے. ان مثالوں میں ناؤنز آف ایڈریس کو بلو کلر میں دکھایا گیا ہے. ناؤنز آف ایڈریس زیادہ تر سینٹینس کے شروع میں لگائے جاتے ہیں کیونکہ انہیں مخاطب کرنے میں زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. جملوں کے آخر میں بھی استعمال ہوتے ہیں اور کبھی کبھی جملوں کے درمیان میں استعمال ہوتے ہیں. ناؤنز آف ایڈریس کا ہر ورڈ کیپٹل میں لکھا جاتا ہے اور اگر یہ جملے کے شروع میں آئیں تو اس کے بعد کوما لگا کر اسے باقی جملے سے الگ کیا جاتا ہے. آخر میں آنے کی صورت میں ان سے پہلے کوما لگتا ہے اور اگر درمیان میں آئیں تو ناؤن آف ایڈریس کے دونوں طرف کوما لگتا ہے. ناؤنز آف ایڈریس کا انگلش رائٹنگ سے تعلق ہے. انگلش اسپیکنگ یا گرامر سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. پوزیسو ناؤنز. انگلش میں ناؤن کے ساتھ اپاسٹروفی اور اس کے بعد ایس لگا کر پوزیشن یعنی ملکیت کا اظہار کیا جاتا ہے. جیسے دس از محمودز بک. ایسے ناؤن جن کے ساتھ اپاسٹروفی اور ایس لگا کر پوزیشن کا اظہار کیا جاتا ہے پوزیسو ناؤن کہلاتے ہیں. ایسے ناؤن جن کے آخر میں پہلے سے ایس موجود ہو لیکن پلورل نہ ہو کو یہی اصول لاگو ہوتا ہے. جیسے دی بس ٹائرز نیڈ ٹو بی ریپیئرڈ یا آئی ہیو ٹو گو ٹو باسز ہوم ٹوڈے. لیکن اگر ناؤن کے پلورل ہونے کی وجہ سے آخر میں پہلے سے ایس موجود ہو تو صرف اپاسٹروفی کی علامت لگائی جاتی ہے ایس کے بغیر. جیسے دی بکس کنڈیشن واز بیڈ. اس کے علاوہ دیگر دو مثالوں میں بھی دیکھیں کہ اپاسٹروفی کے بعد ایس نہیں لگایا گیا ہے. البتہ ایسے پلورل ناؤن جن کے آخر میں ایس نہیں ہوتا میں اپاسٹروفی کے بعد ایس لگایا جاتا ہے. جیسے دی گئی تینوں مثالوں میں ناؤن کے پلورل ہونے کے باوجود اپاسٹروفی کے بعد ایس لگایا گیا ہے کیونکہ یہاں ایس کی ساؤنڈ نکالنے میں کوئی دشواری نہیں ہے. یہاں پر اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے. امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو فائدہ مند لگی ہوگی، آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں. شکریہ. اللہ حافظ.